वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ماہ ربیع الثانی کی 6 تاریخ کا ایک نہایت ہی مختصر مجرب ترین عمل آپ کو بتاؤں گا اگر آپ کے گھر کے اندر بے برکتی ہے اور کسی چیز میں برکت نہیں ہے یا گھر میں آپ کو پریشانیاں ہوتی ہیں آوازیں محسوس ہوتی ہیں نخوست رہتی ہے جھگڑے رہتے ہیں اور آپ گھر میں خوش نہیں رہتے تو آپ یہ عمل کر لیں انشاءاللہ گھر سے یہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی چونکہ انسان کا گھر جو ہے یہ بعض اوقات برکت کا باعث ہوتا ہے بعض اوقات نخوست کا باعث بنتا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا بعض گھروں میں بے برکتی ہوتی ہے بعض میں برکات ہوتی ہیں بعض اوقات انسان کسی گھر میں منتقل ہوتا ہے تو وہ گھر راحت و سکون کا باعث بنتا ہے انسان ترقی کرتا ہے رشتے ہو جاتے ہیں بچوں کے اور بعض گھروں میں جا کے رشتے ہوتے ہی نہیں ٹوٹ جاتے ہیں لڑائیاں رہتی ہیں نخوست بے برکتی رہتی ہے یہ میں عمل جو آپ کو دے رہا ہوں آپ دنیا کے کسی بھی خطے میں قیام پذیر ہیں آپ گھر کے حالات سے پریشان ہیں گھر کے اندر آپ کو ٹینشنیں پریشانیاں محسوس ہوتا ہے کہ اس گھر میں کچھ ہے جو ہمیں جکڑتا ہے ہمیں پریشان کرتا ہے بعض اوقات انسان کو وہ چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں باطنی کہ محسوس ہوتی ہیں جنات ہیں آوازیں آتی ہیں آہٹ محسوس ہوتی ہے چھت پہ کچھ آوازیں آتی ہیں لیکن بعض اوقات انسان کو نہیں پتا چلتا کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا لیکن گھر میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے یہ شیاطین جنات گھر میں کہیں نہ کہیں بیکٹیریا جراثیم کی شکل میں موجود ہوتے ہیں ہوا میں اڑتے ہیں اب آپ کو لڑا دیتے ہیں بات بات پہ دماغ کو جکڑ لیتے ہیں کام خراب کر دیتے ہیں گھر میں کوئی بھی برکت نہیں نظر آتی پیسہ آتا ہے چیزیں آتی ہیں بس خراب ہو جاتی ہیں وہ گھر میں انسان کو محسوس ہوتا ہے کچھ آیا ہی نہیں تنگ دست ہی رہتا ہے منہ بنے رہتے ہیں ایک دوسرے سے ناراض رہتے ہیں آپ اس عمل کو کر لیں چھوٹا سا عمل ہے لیکن آپ کو اتنا اس کا فائدہ ملے گا کہ آپ کا گھر پرسکون ہو جائے گا آپ کے گھر سے ہر پریشانی بے برکتی نکل جائے گی آپ یہ مختصر عمل چھوٹا سا عمل جو آپ کا ہر بچہ بھی کر سکتا ہے اتنا آسان ہے کہ ہر عورت آسانی سے کر سکتی ہے آپ نے اس دن یکسوئی سے بیٹھ جانا ہے الواسع یا اللہ الواسع یا اللہ اس کو پڑھنا ہے 400 مرتبہ 400 ٹائم پڑھیں اور پڑھ کر پانی سامنے رکھیں اس پہ پھونک بھی لیں اور دعا کر لیں اچھا گھر کا ہر بندہ پڑھ لے تو بہت اچھا ہے بہت اچھا لیکن پانی ایک ہی پر بشک دم کر لیں کوئی مسئلہ نہیں لیکن پڑھے اپنا اپنا بچوں کو کہیں آپ بھی پڑھیں مرد عورت خود بھی پڑھیں بوڑھے بھی پڑھیں اس پانی کو پورے گھر میں چھڑک دیں اور اگر گھر کے لوگ اس سے غسل بھی کر لیں تو بے انتہا فائدہ ہوگا جسم سے وہ جراثیم جنات زائل ہو جائیں گے گھر سے زائل ہو جائیں گے گھر راحت و سکون برکت کا مرکز بن جائے گا اور آپ کے گھر سے یہ تمام پریشانیاں شیاطین یہ جو جنات نظر آنے نہ والی چیزیں ہر غائب ہو جائیں گی اور آپ کو اس کا فیض ہمیشہ ملے گا پھر کبھی کبھار آپ یہ کر سکتے ہیں اور اگر بعد بھی ڈیٹ آپ گزر گئی اور آپ اس تاریخ کے بعد آپ نے دیکھا پھر بھی کر سکتے ہیں اجازت ہے آپ کو اور پورا سال جب چاہیں اس کو کریں انشاءاللہ اس عمل کو کرنے سے آپ کو ہر جگہ فائدہ ہوگا ہر تاریخ میں فائدہ ہوگا نیا گھر لیں نئے گھر میں شفٹ ہوں زمین خریدیں سب پہ یہ عمل کر لیں ایک بار آپ کو اس سے برکتیں ملے گی وہ چیزیں جو باطنی وہاں پہ مسلط ہیں وہ زائل ہو جائیں گی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین